السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ آج ہم بات کریں گے ایک بہترین کف سیرپ کے بارے میں جو کھانسی، بلغم اور نزلہ زکام کے لیے نہایت ہی مفید اور فائدہ مند سیرپ ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل پر جو بھی ویڈیوز شیئر ہوتی ہیں تمام کی تمام معلوماتی ہیں۔ کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے سیرولین کف سیرپ کے بارے میں۔ یہ سیرپ کس قسم کی کھانسی کے لیے ہے، کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اس کے فائدے، نقصانات اور احتیاطی تدابیر سب کچھ آپ کو اس ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ سیرولین سیرپ کیا چیز ہے، یہ کیوں استعمال ہوتا ہے۔ سیرولین ایک کھانسی کا سیرپ ہے جو بلغم والی کھانسی، سینے میں جمی ہوئی رطوبت جیسے بلغم چھاتی پہ جم جاتی ہے، جکڑن محسوس ہوتی ہے، نزلہ زکام اور سینے کی جکڑن جو بلغم کے جمنے کی وجہ سے محسوس ہوتی ہے اس کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ سیرپ بلغم کو پتلا کر کے باہر نکالنے میں مدد کرتا ہے جس سے سانس لینا آسان ہو جاتا ہے۔ سیرولین کف سیرپ کے فائدوں میں بلغم والی کھانسی کو ختم کرنے میں مفید ہے، سینے کی جکڑن جو بلغم جمنے کی وجہ سے ہوتی ہے اس کو کم کرتا ہے، بلغم کو پتلا کر کے خارج کرتا ہے، نزلہ اور زکام میں آرام دیتا ہے، گلے کی خراش کم کرتا ہے، سانس لینے میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ سیرولین کف سیرپ کن لوگوں کے لیے ہے، اس کو کون کون سے لوگ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ سیرپ ان لوگوں کو استعمال کرایا جاتا ہے جن کو بلغم والی کھانسی ہو، یعنی کہ ان کی بلغم خارج ہو رہی ہو یا بلغم سینے پر جمی ہوئی ہو، سردی لگنے کے بعد کھانسی شروع ہو جاتی ہو، سینے میں ریشہ یا بلغم موجود ہو، اور اگر پرانی کھانسی ہو تو پھر ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ خشک کھانسی میں استعمال سے پہلے بھی اپنے ڈاکٹر کو اپنا مکمل چیک اپ کرا لیں۔ اس کے استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بالغ افراد کو 2 چمچ دن میں 2 سے 3 بار استعمال کریں، بچے 1 چمچ دن میں 2 بار استعمال کریں، اور بچوں کے لیے مفید مشورہ یہ ہے کہ ان کی عمر کے مطابق ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں کہ اس کو کتنی بار اور کتنی مقدار دینی چاہیے۔ سیرپ کو ہمیشہ کھانا کھانے کے بعد استعمال کریں۔ اب اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ عام طور پر تو یہ محفوظ سیرپ ہے، یہ کسی کو کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں دیتا، مگر کبھی کبھار ہو سکتے ہیں جن میں یہ متلی، معدے میں خرابی، ہلکی سی الٹی، الرجی کا انفیکشن بہت کم ہے۔ اگر کوئی شدید علامت ہو تو فوراً سیرپ بند کر کے اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ احتیاطی تدابیر میں مقررہ مقدار سے زیادہ استعمال نہ کریں۔ دمہ، شوگر یا جگر کے مریض پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین احتیاط کریں، بچوں کی پہنچ سے سیرپ کو دور رکھیں۔ اب آپ کو اہم نوٹ بتاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ یہ ویڈیو صرف آگاہی کے لیے ہے، صرف معلوماتی ہے۔ کسی بھی دوا کو استعمال کرنے سے پہلے ڈاکٹر یا مستند معالج سے مشورہ ضرور کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ صحت سے متعلق مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔